مسلمانوں، ہم نے تمہیں دین اس لیے دیا تھا کہ دین پامال ہو اور تم زندہ رہو. سوچئے، یہ دین کا حق تم نے سمجھا، دین مغلوب رہے، دین گرا ہوا ہو. میں نے حال ہی کے اشعار آپ کو سنائے تھے کہ پستی کا کوئی حد سے گزر نہ دیکھے، اسلام کا گر کر نہ ابھر نہ دیکھے. مانے نہ کبھی کہ مت ہے ہر جذر کے بعد، دریا کا ہمارے جو اترنا دے. دین مغلوب ہو تو دین پامال ہو، اغیار اس کو پاؤں تلے روند رہے ہو، اور اللہ کا وفادار بندہ پاؤں پھیلا کر سو رہا ہو، بال بچوں میں خوش و خرم زندگی بسر کر رہا ہو. ہے کوئی غیرت کا موقع؟ اقیموا الدین ولا تتفرقوا فیہ. یہ دین قائم ہونے کے لیے آیا، قائم کرو.